बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। ख़ासतौर दुनिया में इल्म नजूम या एस्ट्रोलॉजी के 3 स्कूल ऑफ थॉट्स हैं, वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी, चाइनीज एस्ट्रोलॉजी और इंडियन एस्ट्रोलॉजी। इन तीनों स्कूल ऑफ थॉट्स में क्या फर्क है, इस पर तो हम फिर किसी दिन बात करेंगे। सरदस में आपको इंडियन एस्ट्रोलॉजी की 2 दिलचस्प रवायात बताना चाहता हूं। हिंदुस्तान के नजूमी इंसान की जिंदगी को 3 हिस्सों में तकसीम करते हैं और ये तीनों हिस्से 28-28 बरस पर मोहित होते हैं। यानी पहला हिस्सा इंसान की पैदाइश से लेकर 28 बरस तक, दूसरा हिस्सा 28 बरस से लेकर 56 बरस तक और तीसरा हिस्सा 56 बरस से लेकर 84 बरस तक। हिंदुस्तानी नजूमियों को कहना है कि अमूमन हर 28 बरस बाद इंसान के हालात तब्दील हो जाते हैं। मसलन जिन हालात में उसने आंख खोली, 28 बरस की उम्र तक पहुंचकर वो हालात बदल जाएंगे। 56 बरस की उम्र तक ये हालात भी तब्दील हो जाएंगे और जब इंसान 84 साल का हो जाएगा तो उस वक्त ये हालात भी बदल जाएंगे। गोया कहने का मतलब यह है कि अगर इंसान गरीब है तो 28 बरस की उम्र में दौलत उसके दरवाजे पर दस्तक देगी और वो 56 बरस तक दौलत में खेलता रहेगा। 56 बरस बाद उसके हालात दोबारा खराब हो जाएंगे और 84 साल की उम्र तक पहुंचकर एक बार फिर उसे खुशखबरी मिलना शुरू हो जाएगी। इसी तरह अगर वो अमीर पैदा हुआ है तो 28 बरस की उम्र तक पहुंचकर उसके हालात गुर्बत की तरफ मुड़ने लगेंगे। हिंदुस्तानी नजूमियों का दूसरा फलसफा भी बहुत दिलचस्प है। हिंदुस्तानी नजूमियों को कहना है कि बदकिस्मती का कम से कम दौरानिया 2.5 साल पर मोहित होता है। यानी अगर कोई शख्स बदनसीबी के गिरदाब में फंस गया है तो वो कम से कम 2.5 बरस तक उस गिरदाब में फंसा रहेगा। इन लोगों का ख्याल है कि अगर उस शख्स की बदनसीबी 2.5 साल से ऊपर चलेगी तो फिर यह शख्स 7.5 बरस तक बदनसीबी के इस फेर से बाहर नहीं निकल सकेगा। हिंदू नजूमी 7.5 बरस के इस दौरानिये को 60 सती कहते हैं। इन लोगों का कहना है कि अगर कोई बदकिस्मत 60 सती का शिकार हो जाए तो वह जिंदगी के बेलने में फंस जाता है और मुसीबतें उसका वही हशर करती हैं जो बेलने में आए हुए गन्ने का होता है। बदनसीबी की ये फेर सिर्फ इंसानों तक महदूद नहीं होते, बल्कि अक्सर औकात मुल्क और कौमें भी इनमें घिर जाती हैं और जब यह मकाम आता है तो कौमों को उससे निकलने में धाइयां लग जाती हैं। इसी किस्म का एक वाकया आज पेश आया। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मियां नवाज शरीफ और मियां शहबाज शरीफ को डिस्क्वालीफाई कर दिया। इस फैसले के बाद पंजाब में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत खत्म हो गई और एहतजाज का सिलसिला शुरू हो गया। अब तक की सूरत हाल के मुताबिक मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ टकराव की सियासत पर डट गए हैं, जिसके बाद यूं महसूस होता है कि हमारी सियासत की 60 सदी शुरू हो चुकी है और बदनसीबी का यह सिलसिला कई बरसों तक जारी रहेगा। नाज़रीन, अब क्या होगा, यह आज का सबसे बड़ा सवाल है और इस वक्त तक इसके 3 जवाब सामने आए हैं। जवाब नंबर 1, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मैंडेट का एहतराम करती है। वो मियां बरादरान को नया चीफ मिनिस्टर लाने की दावत देती है और यूं सूरत हाल संभल जाती है। लेकिन यहां पर सवाल पैदा होता है कि इसके बाद अदलिया के बारे में मियां बरादरान के मौक़िफ़ का क्या स्टेटस होगा। अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इसके बाद भी लॉन्ग मार्च और धरने में शामिल होती है तो पंजाब के नए सेटअप का क्या मुस्तकबिल होगा। जवाब नंबर 2, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के साथ मिलकर पंजाब में हुकूमत बना लेती है। लेकिन इसके बाद 2 सवाल पैदा होते हैं। 1, क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की वफाकी हुकूमत पंजाब की हुकूमत को चलने देगी। 2, क्या दोनों मुस्लिम लीगें मिलकर इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी को बहाल करने की कोशिश नहीं करेंगी और क्या इस कोशिश के दौरान वफाकी हुकूमत खत्म नहीं हो जाएगी। जवाब नंबर 3, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के साथ मिलकर पंजाब में हुकूमत बना लेती है। लेकिन यहां पर सवाल पैदा होता है कि क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पंजाब और वफाक की हुकूमत को चलने देगी। क्या वो लॉन्ग मार्च और धरने को हतमी बनाने की कोशिश नहीं करेगी और क्या इस दौरान वफाकी हुकूमत कायम रह सकेगी। चुनांचे ख्वातीन हज़रात, यूं महसूस होता है कि पहला ऑप्शन हो, दूसरा ऑप्शन हो या फिर तीसरा ऑप्शन हो, लेकिन यह तय है जमहूरियत का मौजूदा सेटअप शायद ज्यादा दिनों तक नहीं चल सकेगा। लेकिन यहां पर एक और सवाल भी पैदा होता है कि अगर यह सेटअप नहीं चलता तो इसके बाद क्या होगा। मिड टर्म इलेक्शंस होंगे, बांग्लादेश मॉडल आएगा या फिर एक बार फिर फौज मुदाखलत पर मजबूर हो जाएगी।
خواتین حضرات ہوگا کیا، یہ ہمارا آج کا موضوع ہے اور ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد اس پر گفتگو کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم ایک ناظرین، ہمارے پہلے مہمان ہیں میر اعجاز خان چاکرانی صاحب، وفاقی وزیر اور پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کا تعلق ہے. ہمارے دوسرے مہمان ہیں ایسر اقبال صاحب، سینئر رہنما ہے پاکستان مسلم لیگ نون کے، جبکہ ہمارے تیسرے مہمان ہیں جسٹس طارق محمود صاحب، سابق صدر ہیں سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے. چاکرانی صاحب، یہ جو آپ نے گورنر پنجاب کو آج 2 ماہ کے لیے ایک بہت بڑا آپشن دے دیا ہے کہ وہاں ایمرجنسی لگا دی، گورنر صاحب کو سارے اختیارات دے دیے، اب یہ گورنر صاحب جو 2 ماہ کے دوران جو حلیہ بگاڑ دیں گے سارا پنجاب کا، اس کا آپ کو اندازہ ہے؟ اچھا، پہلے تو میں یہ آپ کو عرض کروں، ایک بات بتاؤں. پہلے تو جب سے یہ فیصلہ آیا ہے، نون لیگ کی نیچے سے لے کے اوپر کی قیادت سارا آصف علی زرداری صاحب کو بلیم کر رہا ہے. میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ آصف علی زرداری صاحب پریزیڈنٹ آف پاکستان میں ہیں، اس کے علاوہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے کو چیئرمین بھی ہیں. بالکل ٹھیک ہے. تو یہ کہنا کہ ان کے بیانات اگر آپ سن رہے ہیں تو پاکستان پیپلز پارٹی سے تو کوئی شکایت نہیں ہے، وہ تو ٹھیک ہے، وہ تو یہ ہے کہ مسئلہ زرداری کے ساتھ ہے. آصف علی زرداری نے یہ کیا، بلیم جتنا ڈائریکٹ آصف علی زرداری پہ لگ رہا ہے، میں بتانا چاہتا ہوں ان کو کہ یہ غلط ہے کہ آصف علی زرداری پاکستان پیپلز پارٹی کے کو چیئرمین ہے اور ان کو ان دا ول میں محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے چیئرمین کیا تھا. تو یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم پاکستان پیپلز پارٹی کی تعریف کریں اور باقی کہیں گے سب اچھے ہیں اور تو برائی ساری آصف علی زرداری صاحب میں، تو یہ ان کی غلطی ہے، کیونکہ وی آل آر دا فالوورز آف آصف علی زرداری بیکاز ہی از دا کو چیئرمین آف پاکستان پیپلز پارٹی. ہم اس کو فالو کرتے ہیں کیونکہ یہی پاکستان پیپلز پارٹی کی روایت رہی ہے کہ جو بھی چیئرمین ہوتا ہے اس کو فالو کرتے تھے. پہلے محترمہ بے نظیر بھٹو تھی، اس سے پہلے شہید ذوالفقار علی بھٹو تھے یا نصرت بھٹو صاحبہ تھی. تو وی آر دا فالوور. یہ کہنا کہ ورکر تو اچھے ہیں، برائی تو زرداری صاحب. یہ بات جو ہے نا، یہ میں ان کو احسن صاحب تک لے کے جانا چاہتا ہوں، اگر آپ اجازت دیں. احسن صاحب مجھے بتائیے آپ زرداری صاحب کے اوپر کیوں بلیم لگا رہے ہیں؟ دیکھیں، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جاوید، آپ پورے پاکستان میں کوئی ایک شخص بتا دو کہ یہ پی سی او عدلیہ اتنی پسلی رکھتی ہے کہ اتنا بڑا فیصلہ دے سکے. آپ کو یاد ہوگا ابھی چند ماہ پہلے انہوں نے میڈیا کے خلاف ایک فیصلہ دیا جس میں کہا کہ میڈیا جو ہے عدالت کے بارے میں رپورٹنگ ان کی اجازت کے بغیر نہیں کر سکتا. 25-30 جرنلسٹ تھے اسی کمرے عدالت میں کھڑے ہو گئے، انہوں نے وہاں پہ شاؤٹنگ کی اور کہا کہ ہم آپ کے اس فیصلے کو مسترد کرتے ہیں، تسلیم نہیں کرتے، اور 1 گھنٹے کے اندر انہوں نے پی سی او ججز نے اپنا فیصلہ واپس لے لیا. ان کی اتنی ہمت تھی. آپ کا خیال یہ ہے بڑا فیصلہ طاقت جو ہے، اور آج جیسے آج نواز شریف صاحب نے بتایا کہ انہیں 2 موقعوں کے اوپر پیشکشیں ہوئیں، ایک تو ڈوگر صاحب کی طرف سے براہ راست، اور دوسری جب شہباز صاحب زرداری صاحب سے ملے تو زرداری صاحب نے کہا کہ ہمیں ایک بزنس ڈیل کرنی پڑے گی، آپ ہمیں مدد کریں ڈوگر صاحب کو ایکسٹینشن دینے میں، ہم آپ کو اہلیت لے دیں گے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ عدلیہ اور زرداری صاحب مل کر کام کر رہے تھے ایک دوسرے کے مقاصد کے لیے. پھر آپ نے دیکھا فرح میر ڈوگر کیس ہوا، اس کے اوپر کس طرح پوری حکومت ڈوگر صاحب کے دفاع کے اوپر آ گئی. تو یہ ڈوگر عدلیہ جو ہے یہ اس حکومت کی مدد کے بغیر، مشاورت کے بغیر، چھتری کے بغیر. چاکرانی صاحب کی جو بات ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی تو ٹھیک ہے لیکن زرداری صاحب جو ہے وہ ٹھیک نہیں. دیکھیں، میں آپ پارٹی کو تو ایک شخص کو بلیم کر رہے ہیں. یہ وجہ ہے کہ پیپلز پارٹی کا ایک جمہوری ماضی ہے، اور آج جو قدم اٹھایا گیا گورنر راج لگانے کا اور ملک کی مقبول قیادت کو نااہل کرنے کا، یہ بیٹھے ہیں نا، یہ بتائیں کہ پیپلز پارٹی کی کتنی ریزولوشنز موجود ہیں کہ پاپولر قیادت میں بے نظیر صاحبہ، نواز شریف صاحب قومی رہنما ہیں، ان کو میڈیا یا عدالتی ٹرائل کے ذریعے نااہل کیا جائے گا تو ڈیموکریسی کو ہم تسلیم نہیں کریں گے. ان کی ریزولوشنز ہیں. یہ کہتے رہے کہ کبھی پاپولر لیڈر کو آپ عدالتی ٹرائل کے ذریعے باہر نہیں کر سکتے. زرداری صاحب کوچ پارٹی سے الگ کیسے کر سکتے ہیں؟ وہ بھی ایک بے قاعدگی ہے. اسی لیے جب آپ ایک بے قاعدگی کے اوپر ایک عمارت کھڑی کرتے ہیں وہ ساری عمارت خراب ہو جاتی ہے. دیکھیں، آئین کی آرٹیکل 17 میں واضح طور پہ لکھا گیا ہے کہ جو صدر کا عہدہ ہے وہ سروس آف پاکستان میں شمار ہوتا ہے. صدر کا عہدہ جو ہے وہ ہر پاکستانی جو سیاسی جماعت کا رکن ہو سکتا ہے، اس میں واضح طور پہ